الشيطان العين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على جد الحسن والحسين أبو القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أبي الحسن والحسين علي بن أبي طالب أما بعد دوستان میں گفتگو زکات ملگا بدھے تھان تھے تو چھ چھ شے چکھا زکات واجب ہے ہما نصاب چکھر ہمیں مختصرا جو واسطے ہر شی کے بندے وزیر توان جترو دادوں ہر شی میں گرا ہست ماں بیان کروں منا ناقسم لیکن اگر کسے شخص چاہیں تو ہمیشہ مفصل جو واسطے تفصیل ہمیں منا مسئلہ اور سمجھی تو جے کو اسیں رجوع کھنی ہر خز وزی مقلد ہے توزی کرا ہمیں کے خسے تقلیدہ کھنی نی جے کو ہمیں بدھے تھان تھے بابا چھے چھے چکا زکات واجب ہے منا نصاب چھین ہمانی شرائط چھیاں نی جے کو اسیں تو میں آو اگلی جے کو مرحل ہوئے تو ہمارے شیئے تو زکات کھے خیر دے جی کھے خیر منا کھنا کھنا مردم جے کو اسیں تو زکات آئے چھیاں مستحق ہوں خود قرآن مجید ہم خدا وند متعال زکات بارم گشیں زکات جو کو اسیں شوا یکھے تو مسکین ار دے فقیر ار دے ائی عامل ار دے ائی مؤلفت القلوب ہیں ائی جو کو اسیں تے غارمین یا جو کو اسیں فی سبیل اللہ یا وابن سبیل کلی ٹوٹل جو کو اسیں تے ہشت جو کو اسیں تے شخص ار شوا زکات ادا سگو موڑی موڑی جو واسطے ہمارے کے زکات انسان دئی ہما چھن فقیر فقیرہ تعریف ایش ہے فقیر کے ہم کے شخص ہے جو کو وزی ائی وزی آلو عیال و خرچہ برداشت نین کھے سگا منا ہمائی گرا کوئی ہم کے منا سنت بھی نینی یا حرفو بھی نینی جو کاروبار کھنی ایشا ऐं वज़ी लोहा वारो आहे नी जेको आस्ते त नफ़क़ा बि न जो सघिया तमशी चयो छा फ़क़ीर माना वेझी चुखानी लावा नियन पाले सघिया ऐं दुमी हमारे हुनर वग़ैरह बि काशे न आहिनि या ड्यूटी वग़ैरह बि हमारे काशे न आहिनि हमें चइनि फ़क़ीर ऐं हमशीर इंसान चए खनी ज़कात ॾे दुमी जेको आस्ते हमा चिखाइनि मिसकीन ہما کے شخصار دے جی جو واسطے زکات دومی نمبر شکا ہما کھن مسکین ہے مسکین فقیراش ایاں بھی جو واسطے تے سخت تر ہما زندگی چھن گزر رہی ہما کو دی صفا سخت تے ہما وزی لو وارو نے چک چوری چھ کھنی لاوا پالی سگی سیمی جو واسطے ہما چھن عامل عامل ہما شخصار گوشہ ہما کے امام یا نائب امام اے دورا جو واسطے تے من آیت اللہ جو کو استہ عظام یا مرجع تقلیدہ ہمانی طرف آش چھا کھنی زکاة چھا کھنی جمع کھنی ہمشی چھا ہوشا عامل گوشا تاکہ جو کو استہ ہما زکاة گری گڑ کھنی آئیں آیت اللہ بری دائی گر ہما جو کو استہ وزی ہما چھا کھنا مصرف ہونا اچھا چھارمی جو کو چھن ہما چھن مؤلفت القلوب ہما کے شخصار ہما کے مردمار زکاة دے جی ہما کہت مؤلفت القلوب مؤلفت القلوب یہ کہ ہم یہ ٹولو ہم مسلمان نہ غیر مسلمان ہیں لیکن ہمانی ہمیں دل جو کو ہستے تو اسلام کو دیے چھن راغب ہیں من ہم چاہ گا تو ماں چھ بیو مسلمان بیو اگر جو کو ہستے تو ہمانی مدد بھی تو ہم بھی سکے چھ بیا مسلمان بیا یا جو کو ہستے ہم گے جو کو ہستے تو چھ کافر جے کو جنگ وغیرہ ہم چھیا مسلمان دستام یا مسلمان آ چھیا کھنا مددہ کھنا اگر کافر آئیں مسلمان آ جنگ بھی تا کافر جے کو استان چھیا کھنا مسلمان وٹا بھی ہیں کافر آنی منا چھیا کھنا مسلمان آنی مددہ کھنا کافر آ چھے بھی ہیں دشمن بھی ہیں ہمیشہ بھی مؤلفت القلوب مردم گوز سکے ہیں پنچمی جے کو ہما کہستے ہیں کہ ہمیں کے شخصار مردم زکاة دی ہما چھن فر رقاب ہیں فرقاب یعنی جو کو واسطے تو منا ہمانی جو کو واسطے تو منا خریداری کھنا ٹھیک ہے یا جو کو واسطے تو ہمیں آزاد کھنا
یعنی ہمگے جکو اسے تو غلام وغیرہ ٹھیک ہے جکو چھیا مانے کسی غلامی مانے کسی قیدہ مانے ہمیں اگر ہما پیسو دے جی تک ہما ہمدا چھے بھی آزاد بھی ششمی جکو اسے تو ہما غار میں یا غارمین جکو قرآن لفظ ذکر ہے ہمیں چھین ہمیں یکی ہم کے قرضائی شخص سر گشنا جو کو ہم کر قرضائی بشو تو وہی قرضہ ادا نین کہہ سگا بس ہمیں بھی جو کو اسے تو زکاة دے جی تاکہ ہما چھا کھانی وہی قرضہ لائی ہفتے میں جو کو ہما کے گروہ یا ہما کے شخص سر جو کو اسے زکاة دے جی ہما چھین فی سبیل اللہ ہیں فی سبیل اللہ یعنی کھسے اگر ہمگے کارا کھنے ہمگے کار خیرہ کھنے اللہ راضی کھنے واسطے یک ہمگے کار عمومیت کھنے تاکہ عوام جو کو واسطے تو عمومیت چکا ہمیں چھے کھنا فائدہ وغیرہ یا ہمار چھے بھی نفع وغیرہ بھی مثال کے طور پر روڈا ٹھانے یا پلا ٹھانے یا لائبریری ٹھانے یا مدرسہ ٹھانے یا جو کو واسطے تو کوئی بھی ہاسپٹل ایک بنا چھے کھنے کھولنے تو ہمیں بھی زکات انسان دا سکے بلکہ دے جیے ہمیں چھن فی سبیل اللہ اللہ رحم خرچ کھنگ ہمیندہ بھی انسان زکاتہ دا سکے اشتمی جے کو واسطے ہما چھن ابن سبیل ابن سبیل یہ کہ ہمگے شخصار گشنا جے کو واسطے تو وزی وطن آج ہما دومی وطن برئی یا وزی شہرہ دومی شہرہ برئی ہما یہ پیسو ہمون دا گم بیا بروا یا پیسو ہما یہ ختم بیا بروا نہیں ہمائی گرا پیسو نیا تو ہما وزی وطن گردی بیائی یا جے کو واسطے وزی شہرہ گردی بیائی ہما یہ بھی انسان چھے کھنے زکاتہ دا سکیں تاکہ ہما شخص جے کو واسطے بروئی وزی چھے وطن بروئی اے ہشتے گروہ یا مردم یا شخص جے کو واسطے ہما آنے کے ذکر قرآن مجیدہ مانا ہمیشہ انسان زکاتہ دا سکیں ہمیں ہشتے چھے مستحق زکاتہ ہمیشہ علاوہ جے کو واسطے تو نہیں خود ہمیں فقیر وغیرہ یا جے کو ہمیشہ کو جے کو زکات ملے تو ہمیں زکات پیسوں بکھو خرچ کھنا موڑی ہور ہما کے فقیر جے کو واسطے زکات اچھے کھنے گرے گئے ہمیشہ بعد جے کو واسطے تھا ہما زکات اچھے کھنے مصرف کھنے ہمائی کندی اچھیا منا شرط موڑی موڑی شرط جے کو واسطے کہ ہما کے فقیرہ زکاة دے جی ہما چھے بھی شیعہ اسنا عشری بھی منا بارہ امام مارا منگ وارو بھی دومی جے کو واسطے فقیر ہما چھن واجب و نفقہ بھی ٹھیک ہے ہما منا واجب و نفقہ منا ہما وزی چکھا نیچیا کھنگا بھی پرورشا کھنگا بھی ائی ہما جکا زکات واجب نہ بھی اچھنا کہ وزی جکا زکات واجب نہیں لیکن دومی سے بھی زکات آ گرے ہما نا واجب و نفقہ بھی وہی آلو آیا لاؤ مذہبی ہمارا پالے والوں بھی اہیں زکات ہمیں چکا من ہم زکات نہ دے گا بھی سہمی جے کو شرطیں اگر زکات دے وارو شخص جے کو واسطے تو غیر سید ہیں بس زکات گرے وارو بھی سید نہ بھی یعنی سید سیدار بھی زکات دا سکیں غیر سیدار بھی دا سکیں لیکن غیر سید جے کو واسطے تو سیدار زکات ندا سکیں غیر سید جے کو واسطے تو غیر سیدار سے زکات نین گت سگا چھاپ کے زکات جے کو واسطے تو صدقو ہیں چاہے ہما فطرانو بھی یا جانا بھی یا مالا بھی صدقو کلن جے کو واسطے تو اہل بیت چھکا چھن حرام ہیں ہمائش علاوہ چھارمی جے کو واسطے میں اگر زکات گروارو ہما زکات گری لیکن شرط ہمیشہ نہیں تو ہما گناہ مچھیا کھن گئی مصرف نہ کھن ابھی اگر گناہ مصرف کھن گئی تو زکات ہما یر نہ دے جی پنچمی جے کو شرط ہیں تو احتیاط واجب ہمیشہ زکات انسان ہما یر دئی ہما کے شرابا نہ ورگا بھی یا گناہ علنی نہ کھن ابھی بس ہما کے شخص شرابہ ورگے یا جو کو واسطے تو گناہ علنی کھنے ظاہری کھنے احتیاط بنا چکا ہمیں زکات نہ دے جی اے پنچھے شرط ہمیں کن دیا کہ ہمیں شو زکات دے ہمیں کران شرط ہمیں بکھو مصرف کرتا
ہمیشہ علاوہ جو کو استے تو جائز ہے ٹھیک ہے اگر قرضہ ہی جو کو استے تو وزی قرضہ جو کو استے تو نہیں دا سگا زکات انسان شکنی ہمائی دئی اگر جو کو استے تو ہما قرضہ ہی جو کو استے چھن واجب نفقہ ائی زکات وہ بھی دے گا بھی ٹھیک ہے لیکن ہما ٹیما چھن ہما قرضہ ہی تبھی ہمیں زکات دے جی مثلا اگر کسے منا جو کو استے تو منا وزی جو کو استے تو سیکریٹ مائی رکھنے لے ائی ہمائی چکا جو کو استے تو واجب بنی چھ کھن نفقو کھن ہما چھ بشو قرضہ بشو بس جو کو استے تو ہمائی مرد جو کو استے تو ہما ہما قرض لا کندو یا زکات استفادہ کھے سگے مکھے مسئلہ واضح کھن گشیں تو جیکے تو واجب ہے نفقہ ائی زکات بھی جو کو استے چھ کھن دئی مثال کے طور ایک شخص سے ہما وہ بھی زکات دئی لیکن اے ٹائم جو کو استے تو ہمائی ایک مائی گت لوگی گتھی ہمائی شادی کھدی ہمائی وجہ چھ بشو قرضہ بشو ऐं वाजिबो नफ़को बि असीं हमा माई कंदी आहे नी जेको अस्ते त इहे कर्ज़ लाह कंदी आहे वज़ी ज़कात आहे या दुनिया किसान ज़कात आहे किथे वई कर्ज़ा लाहे सघे ऐं दुमी जेको अस्ते त अगरि जेको अस्ते त खसे बचे हमा अगरि पढ़ा चाहे हमा ई फेह ग्रह अगरि ज़कात खथी लेकिन बच ग्रह जेको अस्ते त किताब ग्रह जेको अस्ते त छा पैसो न आहे हमा बच वज़ी जेको अस्ते त खयाश फिराश ज़कात गिथो वरी इल्मु चखा ख़र्च थी सघे इल्म ऐं दीनी चखा ख़र्च थी सघे हमेश अलावा ख़ुदि जेको अस्ते तालिब इल्म अगरि वरी ख़र्चा जेको अस्ते त बर्दाश्त न आहिनि खे सघा ठीकु ऐं हमायो जेको अस्ते त माना ख़र्च इलाही ऐं हमायो तालीम जेको अस्ते चाहे वाजिबी या मुस्तहबी जाइज़ जेको अस्ते त हमा तालिब इल्म या اسٹوڈنٹ آر چھ کھن زکات دے گا ہمیشہ علاوہ اگر کسے شخص آر شوا جے کو اسے تو زکات دے گا لیکن خبر نہیں ہم سید ہیں یا غیر سید ہیں تو ہم یہ زکات دال سگو جڑے کہ شک بھی آیا سید ہستے یا نہیں تو ہم یہ زکات دا سگو ہمیشہ علاوہ زکات جے کو اسے تو خود یک عبادت ہے عبادت خدا وندی ہے باہر جو کو اسے قصد قربت رضا خدا واسطے چھ کھنی انسان جو کو اسے تو ہم چکوشی کہ یہ دستور جو کو اسے تو اللہ طرف میں چکا واجب ہے باہر میں چھ کھنو زکاتہ دوں جو کو اسے تو ہما زکاتہ دئی جو کو اسے تو مشخص بھی کھنی کہ یہ زکاتہ جو کو ماں دے گا ہما زکات مال ہے یا زکات فطر ہیں اچھو یہ اسے اگر جو کو اسے تو ہما ہی چکا माना गंदीमा जेको अस्ते ज़कात वाजिबु आहे त कुझु गंदीमा ऐं गंदीमा दई ऐं अगरि जव त जवा दई या जेको अस्ते त अगरि गंदीम ऐं जव हंधा जेको अस्ते त इहे छा खणे पैसो दई त बि माना फितराणो अगरि पैसो दई त बि बेअनवाने हमा ज़कात छे खणी फितराणो ऐं ज़कात दई ऐं हमेशह अलावा जेको अस्ते त मोइन खणी इहे जेको मां ज़कात दया हमें गंदीम भरो माने या जव भरो माने بس ہمیں چھ شرائط تھے تو زکات مردم خیار دئی ہما بکھو خرچ کھنی ہمیشہ علاوہ یک دو مسلو آن تو دئی مسلو ہندا یک ہمیں بھی استے اگر ہما شخص جو کو استے اہل علم کندی ہما شخص علم حاصل کھنے اگر ہمیں زکات دئی تو ہمشی ہم بھی ثواب باز ہے تاکہ ہمیں چھ بھی رہنمائی بھی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اے خدا جس نے کی جسر تجھو مل گیا اس کو تو سب کا تو رہنما اے خدا